مذمت کی قرارداد آپ سے منظور کروانا چاہتا ہوں۔ چند دن پہلے آستانہ عالیہ مقدسہ اجمیر شریف پر وہاں کے مستنڈے مجاوروں نے زائرین پر تشدد کیا۔ دور دراز سے جو حضرت غریب نواز قدس سر العزیز کی عقیدت کا ورد کرتے وہاں پہنچے تھے اور وہاں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام پڑھ رہے تھے، وہاں وہ اہل سنت کے عقیدے کی ترجمانی کر رہے تھے، ان رافضی مجاوروں نے وہاں ان زائرین پر تشدد کیا، ان کو زخمی کیا۔ کیا آپ سارے ان کے اس کام کی مذمت کرتے ہو؟ وہ سرور چشتی نامی شخص وہ پکا رافضی ہے اور اس طرح کے اور وہاں بگھوڑے بیٹھے ہوئے ہیں جنہیں صحابہ کا نام برداشت نہیں، جنہیں سرکار پہ سلام برداشت نہیں۔ آل حضرت فاضل بریلوی نے صرف بر صغیر کو ہی نہیں پوری دنیا کو عظمت گنج بخش بھی بتائی تھی، عظمت غریب نواز بھی بتائی تھی، اور آج یہ مستنڈے وہاں بیٹھ کر مسئلہ کے اعلی حضرت کو بھونکتے ہیں۔ تو ہم ان پر یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ وہ دن دور نہیں جب ان مستنڈوں سے غریب نواز کے در کو پاک کر دیا جائے گا۔ عشق و محبت، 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 علم و حکمت، علم و حکمت، دربے دربے دربے۔